अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तानी नेशनलिटी के बारे में। नादरा का आर्डर और इसके पे अमल करने का तरीकाकार क्या है, इस पे कुछ अहम जो है आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। क्या तरीकाकार है, काफ़ी दोस्तों के साथ सेम प्रोसेस जो है वो बरता गया है, इसके बारे में डिटेल से आप लोगों को आगाह करूंगा। उसके बाद तरक्की कम्युनितारिया और नया जो फैमिली कार्ड है जो कि नए लॉ के मुताबिक आप इंट्रोड्यूस करवाया गया, इन दोनों में फ़र्क क्या है, क्या तरक्कीता कम्युनितारिया को ख़त्म कर दिया गया है, इस पे भी काफ़ी दोस्तों के बार बार कमेंट आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा। उसके बाद सिर्फ 12,000 यूरो में अपना घर आप किस तरह खरीद सकते हैं, क्या अपडेट्स हैं, इस पे बात करेंगे। और स्पेन में सेटलमेंट का बेहतरीन तरीका कौन सा है, अगर आप स्पेन से बाहर से आना चाहते हैं तो एक खास कैटेगरी है जिसपे आप बहुत आसानी के साथ आ सकते हैं और यहाँ पे आके अपना फ्यूचर बना सकते हैं। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूँ कि कौन कौन से लिंक्स हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज आपको नीचे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा वो लिंक नंबर 1 मिलेगा, जो 12,000 यूरो में आप अपना घर खरीद सकते हैं। इसकी मुकम्मल डिटेल्स, कहाँ पे खरीद सकते हैं, कौन से घर हैं, किस तरह उनकी जो है वो कंस्ट्रक्शन हुई है, ये तमाम मालूमात आपको नीचे लिंक नंबर 1 में मिल जाएगी, जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं जो अपनी पहली इंफॉर्मेशन और न्यूज़ है कि पाकिस्तानी नेशनलिटी के बारे में नादरा के जो आर्डर आ रहे हैं और उस पर अमल का तरीकाकार क्या है, वो क्या है। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीक में भी, उससे पहले भी जब ये नया नया जो है वो केस सामने आया था, उस वक्त मैंने आपको वीडियो में आगाह किया था कि नादरा आजकल क्या कर रही है। जैसे आपके पास डुअल नेशनलिटी होती है, कंपेयर टू आप पुर्तगाल लगा लें, स्पेन लगा लें, क्योंकि इन दो कंट्रीज की जो है अभी तक पाकिस्तान के साथ डुअल नेशनलिटी के एग्रीमेंट नहीं हुए। तो ये जो कंट्रीज हैं, यहाँ से जब आप जाते हैं अपनी होम कंट्री यानी कि पाकिस्तान, तो अभी तक आपने अपनी अगर नेशनलिटी पाकिस्तान की कैंसिल नहीं करवाई होती, तो होता क्या कि चंद हफ्तों के बाद या दिनों के बाद, ये डिपेंड करता है कि आप किस एरिया में रहते हैं, ये नादरा का लेटर जो है आपको रिसीव होता है, जिसमें कहा जाता है कि फलां टाइम फलां डेट को आपने नादरा हेड ऑफिस इस्लामाबाद में आना है। तो उस वक्त जो है आपने क्या करना है कि आप वहां पे जब जाते हैं तो वहां पे जो प्रोसीजर आपको बताया जाता है वो दोबारा भी आपको करना पड़ता है। इस वजह से मैं पहले ही आपको इस वजह से आगाह कर रहा हूं कि अपनी तैयारी करके जाएं, ताकि आप वहां पे एक ही चक्कर में अपना तमाम जो काम है निपटा के आए। तकरीबन तकरीबन आपके पास 5,000 जो है वो फीस की मद में होना चाहिए, पाकिस्तानी 5,000 रुपया। और इसके साथ साथ 2 आप अपने साथ विटनेस ले जाएं। प्रोसीजर क्या है कि लेटर लिखते हैं कि आपके पास डुअल नेशनलिटी है, आप ऑफिस में आए, जब आप वहां पे जाते हैं आपको एक्सप्लेन करते हैं कि आपके पास उस कंट्री की भी नेशनलिटी आ चुकी है जिसका पाकिस्तान के साथ डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है। तो अभी आपको दोनों में से एक मुल्क की नेशनलिटी जो है वो छोड़ना पड़ेगी। अगर आप पाकिस्तान की रखना चाहते हैं उस मुल्क की छोड़ें, उसकी रखना चाहते हैं तो पाकिस्तान की नेशनलिटी आपको छोड़ना पड़ेगी। वहां पे क्या होता है कि वहां पे आपको 2 गवाहान की जरूरत पड़ेगी और वहां पे कुछ आपको पेपर फिल करना पड़ेंगे। जैसे प्रोसीजर आप यहाँ पे कॉन्सुलेट या एम्बेसी में करते हैं नेशनलिटी छोड़ने का, वहां पे आपको करना पड़ेगा। वहां पे ये जो फीस मैंने आपको बताई है ये आपने वहां पे सबमिट करवानी है और गवाहान की मौजूदगी में आपने जो है वो पाकिस्तान की नेशनलिटी को सरेंडर कर देना है, यानी कि छोड़ देना है। ये प्रोसीजर है जिसको आपने अपनाते हुए वहां पे नादरा के ऑफिस में तमाम काम करना है। इसके बाद जो है आपकी जो पाकिस्तान की नेशनलिटी होगी वो कैंसिल हो जाएगी और उसके बाद आपने पोक कार्ड की तरफ जाना है, वो बाद में किसी वक्त भी आप उस तरफ जा सकते हैं। तो ये प्रोसीजर है, ये तरीकाकार है जो कि नादरा अभी अपना रही है, जो कि मुख्तलिफ लोगों को लेटर रिसीव हो रहे हैं, उसके मतबादल जो है लोग ये तरीकाकार जो है वो अपना रहे हैं। आप में से भी किसी को अगर ये लेटर रिसीव हुआ है तो इसी तरीकेकार पे आपको पाकिस्तान की नेशनलिटी छोड़ना पड़ेगी। आप वहां पे ये नहीं कह सकते कि हम छोड़ देंगे, वो कहते हैं कि नहीं अभी आपको छोड़ना पड़ेगी, क्योंकि ये बाई लॉ आप नहीं रख सकते। हालांकि अगर देखा जाए तो 2 साल जब आप स्पेन की नेशनलिटी ले लेते हैं उसके अंदर अंदर 2 साल के
آپ جو ہے پاکستان کی نیشنلٹی کو آپ کو چھوڑنا ہوتا ہے. ابھی اگر آپ کو 1 سال بھی ہوا ہے تو پھر بھی وہ آپ کو مجبور کریں گے کہ آپ کو پاکستان کی نیشنلٹی چھوڑنا پڑے گی. اور باقی جو اس سے اگر اوور ٹائم ہو جاتا ہے تو پھر تو ان پہ لازم ہے کہ وہ اسی وقت آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کو یہ نیشنلٹی پاکستان کی چھوڑنا پڑے گی. اس کے بعد آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس تمام پروسیجر میں کوئی بھی یہاں پہ اگر آپ سے رشوت طلب کرتا ہے یا اس طرح کا کوئی اور معاملہ ہوتا ہے تو اس طرف آپ نے نہیں جانا، کیونکہ شروع میں لوگ جو ہیں وہ کچھ ایسی ایکٹیویٹیز کر دیتے ہیں جو بعد میں تمام لوگوں کو بھگتنا پڑتی ہے. جب ان کے کو اس طرح کا جو ہے وہ طریقہ کار انہوں نے بنا لیا کہ وہ پیسے لے کے یہ تمام پروسیجر اور کام کرنے لگے تو پھر آپ کو پتا ہے کہ آگے رقم بڑھتی جائے گی. جیسے کہ ایک دوست نے کمنٹ بھی کیا تھا کہ لاکھوں روپے جو ہیں وہ نادرا کے آفس میں چاہیے، لیکن ایسی جو میرے علم میں ہے کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے. بہت سارے دوستوں سے میری بات ہوئی ہے، کمنٹ ہوئے ہیں اس ویڈیو کے نیچے بھی اور پرانی ویڈیو میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی دوستوں نے کمنٹ کیے ہیں کہ کیا طریقہ کار ہے، اور یہی طریقہ کار ہے. وہاں پہ کسی جگہ پہ بھی رشوت کا یا اس طرح کا کوئی اور ذکر نہیں ہوا. تو دوستوں اب بات کرتے ہیں کہ ترخیتہ کمیونٹاریہ اور نیا فیملی کارڈ جو ہے اس میں فرق کیا ہے. بہت سارے دوست جو ہیں وہ ترخیتہ کمیونٹاریہ کے بارے میں یہ کمنٹ کر رہے ہیں کہ ترخیتہ کمیونٹاریہ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے، اب اس کی ویلیو نہیں ہے، اب نئے کارڈ ایشو کیے جا رہے ہیں. یہاں پہ ایک بات آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ترخیتہ کمیونٹاریہ اور جو نیا ترخیتہ فیملیار نکالا گیا اس میں اچھا خاصا فرق ہے. اس وجہ سے ترخیتہ کمیونٹاریہ جو ہے وہ ختم نہیں ہو سکتا، لیکن وہ اسپیسیفک جو ہے وہ فیملی ٹرم یعنی کہ اب میرج کر کے جو اپنے پارٹنر کو دلواتے ہیں وہاں تک محدود رہ گیا. لیکن ان میں ابھی بھی فرق ہے. جو نیا ریگو کا طریقہ کار نکالا گیا جس کو ریگو فیملیار بھی بولا گیا ہے اور جو ہے وہ ترخیتہ فیملیار بھی بولا جاتا ہے، اس میں یہ فرق ہے. اور ترخیتہ کمیونٹاریہ میں یہ فرق ہے کہ ترخیتہ کمیونٹاریہ کی کم سے کم مدت جو ہے وہ 5 سال کی ہوتی ہے، چاہے ٹیمپرال ہو یا لارگا دوراسیون ہو. لیکن جو ترخیتہ فیملیار کے ذریعے آپ کو ملے گا اس میں آپ کی جو کم سے کم مدت ہوگی وہ 1 سال کارڈ کی ہوگی. جس طرح ریگو میں آپ کو پہلے 1 سال کا کارڈ ملتا ہے، سیم اسی طرح سے آپ کو نئے قانون کے مطابق اس میں ملے گا. اس میں تمام بلڈ ریلیشن شامل ہو جاتے ہیں، لیکن یہ جو ترخیتہ کمیونٹاریہ یہ خاص طور پہ میرج بیس پہ رہے گا. اس وجہ سے یہ ختم نہیں ہوا، لیکن ان کی کیٹیگریز 2 ہو چکی ہیں. اس وجہ سے یہ ذہن میں نکال دیں گے ترخیتہ کمیونٹاریہ جو ہے وہ ختم ہوگا، وہ شادی بیس پہ جو ملتا ہے وہ ملتا رہے گا. اس کے بارے میں اگر مزید آپ کے ذہن میں کوشچن ہے تو وہ آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ صرف 12,000 یورو میں اپنا گھر خریدنے کا ایک سنہری موقع جو ہے وہ کس طرح سے آپ اویل کر سکتے ہیں. یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ نہ صرف پورے اسپین کے دور دراز ایریاز میں بلکہ جو پروونسز میں آلریڈی بہت زیادہ پاپولیشن ہے. فار ایگزامپل اگر میں کتالونیا کی بات کروں تو یہاں پہ بھی اگر آپ دیکھیں گے تو جو مین سٹی ایریا ہے جو کمیونیڈاد دی بارسلونا ہے یا آریا میٹروپولیٹانا دی بارسلونا، یہاں سے اگر آپ باہر نکلیں گے تو بہت سارے دیہات، بہت زیادہ ولیج اور ٹاؤن آپ کو ایسے ملیں گے جہاں پہ ابھی بھی گھروں کی قیمتیں بہت زیادہ مناسب ہیں اور بہت آسانی کے ساتھ وہ پے کر سکتے ہیں آپ. اسی طرح سے کچھ ٹاؤنز کی لسٹ ہے جو نیچے میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں. وہاں پہ گھروں کی قیمتیں بہت زیادہ آسان ہیں. کوئی مین سٹی سے آدھے گھنٹے کی مسافت پہ ہے، کوئی 1 گھنٹے کی مسافت پہ ہے، 50 کلومیٹر 60 کلومیٹر، تو اس طرح کی مسافت پہ ہے. تو اگر آپ ان چیپر ہاؤسز میں انٹرسٹ رکھتے ہیں اور آپ کا کوئی کام ایسا ہے کہ جس میں آپ کو سٹی ایریا میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، جیسے عام طور پہ جو ہے وہ ریموٹ کا کام کرتے ہیں لوگ، تو پھر آپ کے لیے ایسے گھر جو ہیں وہ دی بیسٹ رہتے ہیں. تو آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. نیچے لنک موجود ہے، لنک نمبر 1، اس کو کلک کریں اور وہاں پہ تمام انفارمیشن آپ کو مل جائے گی. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں سیٹلمنٹ کا بہترین طریقہ کون سا ہے جس میں کافی امپروومنٹ لائی گئی ہے، جس میں نئے قوانین کے مطابق بہت زیادہ بینیفٹ رکھے گئے ہیں. اس میں اسپین میں سیٹلمنٹ کا جو بہترین طریقہ ہے وہ پہلے بھی میں کافی مرتبہ بتا چکا ہوں. اس پہ بار بار میں بات اس وجہ سے کرتا ہوں کہ یہ اس وقت سب سے آسان نہ صرف اسپین میں بلکہ دنیا میں کہیں بھی آپ آسانی کے ساتھ ویزا لینا چاہتے ہیں تو یہ کیٹیگری دی بیسٹ رہتی ہے. اس میں پرماننٹ سیٹلمنٹ کے بھی چانسز ہوتے ہیں اور یہ ہے ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ. وہ جن کی ایجوکیشن FA تک بھی ہے، FSC تک بھی ہے، ICS کیا ہے، اس لیول تک بھی ہے، وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں.
بے شمار انگلش یونیورسٹیز ہیں اسپین میں، ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں، ہر یونیورسٹی میں فیکلٹی جو ہے وہ انگلش کی بھی ہے، تو آپ لازمی طور پہ یہاں پہ ٹرائی کریں، کیونکہ انہوں نے نئے رول اور ریگولیشن کے مطابق انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ فیسلٹیز دی ہیں، جس میں 20 گھنٹے سے 30 گھنٹے ہفتے کا کام کر سکتے ہیں، اس کے بعد ڈگری کمپلیٹ ہونے کے بعد یہاں پہ پرماننٹ ریزیڈنسی لے سکتے ہیں، اس کے بعد آگے اسپین کی نیشنلٹی لے سکتے ہیں، اس طرح کے اور کافی بینیفٹس ہیں جو آپ اچیو کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم انفارمیشن اور نیوز، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔